الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلام حي على الفلام الله أكبر الله أكبر لا هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعده إنك لا تخلف الميعاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق اللهم ربنا إننا نعوذ بك من الفتنة المحيا ونعوذ بك من الفتنة الممات ونعوذ بك من الفتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من كل فتن ما ظهر منها وما بطن اللهم ارحمنا وتجاوز عنا وارحمنا قال الله تعالى في كلامه المجيد أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب وقال الله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا وقال الله تعالى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
الم یجدک یتیما فآوا ووجدک ضالا فهدا ووجدک عائلا فاغنا فاما الیتیم فلا تقهر واما السائل فلا تنہر واما بنعمت ربک فحدث۔ وقال اللہ تعالی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہم اجمعین۔ اللہ رب العزت وہ سچی اور برحق ذات ہے کہ جس کو لوگوں کو اپنی طرف بلانے کے لیے کسی مارکیٹنگ کی ضرورت نہیں ہے، کسی لجاجیت کی ضرورت نہیں ہے، کسی چکنی چپڑی باتوں کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ تو انسانوں کو بھی حکم دیتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا قولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم، کہ اے ایمان والو سیدھی سیدھی سٹریٹ فارورڈ بات کیا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا اور تمہارے سارے معاملات سدھار دے گا۔ تو وہ خود چکنی چپڑی باتوں کا سہارا کیوں لے، سیدھی سیدھی بات وہ کرتا ہے کہ ہم نے تم لوگوں کو حق اور باطل کے رستے بتا دیے، پھر جس کی مرضی ہو چاہے تو خیر کا رستہ چوز کرے اور جو چاہے تو اپنی جان پر ظلم کرے اور شر کا رستہ چوز کرے، لیکن خیر کے رستے کی طرف بلاتے ہوئے وہ رب وعدہ کرتا ہے کہ الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنہ ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماکثین فیہ ابدا۔ کہ اللہ نے قرآن نازل کر دیا، خیر بھیج دیا، سیدھی بات بتا دی، اس میں کوئی ٹیڑھ پن نہیں رکھی، اور جو خیر کا رستہ چوز کریں گے وہ اس کے اندر ماکثین فیہ ابدا، وہ اس کے اندر ہمیشہ ہمیشہ اس خیر میں، اس جنتوں میں، اس ثواب میں رہیں گے۔ وَيُنذِرُ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، اور ڈراتا ہے ایسے لوگوں کو کہ جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا لَا يَبْغُونَ انہا ہی والا۔ کہ جو لوگ ایمان لے آئیں گے، نیک عمل کریں گے، ان کے لیے جنتیں ہیں، بشارتیں ہیں، خوشخبریاں ہیں۔ علی الارائک ینظرون ہے، وہ اونچی جگہوں پہ تکیے لگا کر بیٹھے ہوں گے، باقی معاملات کو اوپر سے دیکھ رہے ہوں گے، انجوائے کر رہے ہوں گے، لیکن یہ سارے وعدے اس نے، سارے وعدے اس نے ایمان لانے والوں کے لیے آخرت کے کیے ہیں۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ بھی بتا دیا کہ جس دنیا میں رہ رہے ہو یہاں کسی جنت کا وعدہ نہیں کیا اللہ نے، یہاں پہ کسی پھولوں کے سیج کا وعدہ نہیں کیا، یہاں پہ کسی ریڈ کارپٹ ویلکم کا وعدہ نہیں کیا، یہاں پہ کیا کیا، چھپایا نہیں کہ میں چیک کروں گا تو میں ان کو کوئی ان اناؤنسڈ کوئز دے دوں، ان اناؤنسڈ ٹیسٹ دے دوں، یا ایسی سچویشن میں ڈالوں جس کا انہیں پتہ نہ ہو تو پھر ہم میں صحیح سے ان کو چیک کروں۔ کھل کھل کے اس نے بتا دیا کہ یہاں پہ اگر تم
ایمان لاؤ گے تو یہ دنیا میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ بتایا ہے اس نے، کیا بتایا؟ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ 30-30, 40-40 سال ہو جاتے ہیں، 45-50, 60-65 سال ہو جاتے ہیں، ہم نے کبھی یہ آیت ہی نہیں سنی ہوتی. اگر سنی ہوتی ہے تو ایسی سرسری سنی ہوتی ہے کہ ہمیں یاد ہی نہیں کہ کبھی سنی بھی ہے کہ نہیں. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ حساب لگا رکھا ہے؟ کیا لوگ یہ سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں ان یترکوا کہ ہم انہیں چھوڑ دیں گے؟ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون. کیا وہ صرف اتنا کہنے پہ چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لائے؟ وہم لا یفتنون، اور انہیں ہم فتنے میں نہیں ڈالیں گے، آزمائش میں نہیں ڈالیں گے، کسی طرح سے ٹھوک بجا کے چیک نہیں کریں گے؟ کیا لوگوں نے سمجھ لیا کہ دنیا میں ایمان لائیں گے تو بس مزے ہو جائیں گے، ٹون چیک کریں، کوئی لجاجیت نہیں ہے، کوئی چکنی چپڑی نہیں ہے، حق کی طرف اگر آنا ہے تو کانٹوں کے رستے کے اوپر چل کے آنے کے لیے تیار ہو جاؤ. کون سا دین ہم سیکھتے رہے ہیں کہ اللہ سے گاڑی مانگو، اللہ سے بنگلہ مانگو، اللہ سے یاشی مانگو، اللہ سے ویزا مانگو، اللہ سے یو کے کی شریعت مانگو، اللہ سے امریکہ کا گرین کارڈ مانگو، اللہ سے ڈنمارک کا سٹے مانگو، اللہ سے سویڈن میں ایجوکیشن مانگو، اللہ سے آسٹریلیا میں بزنس مانگو، اللہ سے کیا سیکھتے رہے ہم دین؟ محمد الرسول اللہ کیا دین سکھا کے گئے ہیں کہ ایمان لانے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تمہارا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ہم نے کیا سمجھا ہوا ہے کہ اتنی بار یہ پڑھ لو، اتنی لاکھ دفعہ یہ وظیفہ کر لو، اتنی نمازیں پڑھ لو، تہجد پڑھ لو، تمہاری جاب لگ جائے گی، تمہاری ڈگری ہو جائے گی، تمہارے پیسے آ جائیں گے، یہ سیکھا ہم نے دین؟ محمد الرسول اللہ جو دین سکھا کر گئے ہیں وہ کیا ہے؟ ان الصلاۃ والنسک والمحیا والممات للہ رب العالمین. ایمان لانے کا یہ مطلب ہے محیا والممات، میرا ایک ایک سانس، میری زندگی اللہ کے لیے ہے، اور میرا مرنا بھی اللہ کے لیے ہے. میں اپنے بل پہ میں نہیں زندہ رہ سکتا، خواہش کرنا تو دور کی بات، میں اپنی مرضی سے محبت اور نفرت بھی نہیں کر سکتا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں، کس سے تو سب سے زیادہ محبت کرتا ہے، مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے؟ عمر کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اپنے بعد آپ سے کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی طرح کے الفاظ تھے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن ہی نہیں ہو سکتا، حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. اپنی جان سے زیادہ جب تک تم محمد الرسول اللہ اور اللہ کے حکم کو محبت میں نہیں رکھو گے، عزیز نہیں رکھو گے، تم مومن ہی نہیں ہو. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ، تم میں سے کوئی بھی مومن نہیں ہو سکتا، حتی اکون احب الیہ، یہاں تک کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی زیادہ محبت نہ کرے، میں والدی ہی کہ اپنے ماں باپ سے زیادہ محبت کرے، وہ ولدی ہی اور اپنے اولاد سے زیادہ محبت کرے، وہ الناس اجمعین اور تمام تر انسانوں اور اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرے، پھر تو مومن ہوتا ہے. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا. انسانوں نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ ہم انہیں ایسے ہی چھوڑ دیں گے کہ انہوں نے کہہ دیا کہ ہم ایمان لائے؟ وہم لا یفتنون، اور ہم انہیں فتنے میں ڈال کے، آزمائش میں ڈال کر چیک نہیں کریں گے؟ پھر جب یہ کہیں گے تو پھر ایمان کیا ہوتا ہے؟ تم میں سے کوئی بھی مومن نہیں ہو سکتا، حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. تو مومن ہی نہیں ہو سکتے جب تک محمد رسول اللہ سے اس قدر محبت نہ کرو کہ اپنے باپ سے، اپنی اولاد سے، اپنے والدین سے، رشتہ داروں سے، تمام انسانوں اور اپنی جان سے زیادہ محبت نہ کرتے ہو. تمہاری ہر چیز اللہ کے لیے ہونی چاہیے، یہ اللہ کا دین ہے. اس دنیا میں ایمان لانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا پھولوں کی سیج بن جائے گی، اللہ چاہے تو دے دے،
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایمان لے کر آئے تھے وہ تو مکے کے معزز لوگوں میں تھے، مصعب بن عمیر جب ایمان لے کر آئے تھے تو ان کی ماں ان کو ایسی ایسی خوشبوئیں اور ایسے ایسے کپڑے پہناتی تھی کہ جس گلی سے گزرتے تھے تو پیچھے لوگوں کو پتہ چلتا تھا کہ مصعب بن عمیر یہاں سے آج کے دن میں گزرے ہیں، تو وہ ایمان اس لیے لائے تھے کہ اس سے زیادہ کچھ مل جائے۔ محمد مصعب بن عمیر شہید ہوتے ہیں تو کفن کی چادر بھی پوری نہیں ہوتی، سر ڈھکتے ہیں تو پاؤں ننگے ہو جاتے ہیں، پاؤں ڈھکتے ہیں تو سر ننگا ہو جاتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماجرا بتایا جاتا ہے کہ وہ شہزادہ مصعب بن عمیر، یہ حال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سر کو ڈھانک دو، پاؤں رہنے دو، اس پہ گھاس پھوس ڈال دے۔ اس لیے ایمان تو نہیں لائے جاتے کہ خواہشیں پوری ہوں گی، نماز کے دنوں میں نوافل پڑھنا شروع کر دیں، نماز پڑھنا شروع کر دیں امتحان کے دنوں میں، ایگزامز کے دنوں میں، یا دنیا کی طلب اور یہ سوچنے لگ جائیں کہ ایمان لائیں گے تو اللہ ہماری خواہشیں پوری کرے گا۔ اللہ کسی لجاجیت کا قائل نہیں ہے، کسی چکنی چپڑی باتوں کا قائل نہیں ہے، سیدھی بات ہے، ایمان لانا ہے تو آؤ ساری دنیا کو فیس کرو، اور کسی دنیا والے کا نہیں، اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے، یہ نہیں کہا کہ دنیا والے تمہارے مخالف ہو جائیں گے۔ آزمائشیں اللہ دنیا والوں کے تھرو ہی دیتا ہے، لیکن اپنے ذمے لیا اللہ نے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، اللہ نے اپنے ذمے لیا، بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، کچھ خوف بھی ہوگا، وَالْجُوْ، کچھ بھوک بھی ہوگی، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، کچھ مال کا نقصان بھی ہوگا، وَالْأَنفُسِ، کچھ جان کا نقصان بھی ہوگا، کوئی بیمار بھی ہو سکتا ہے، کوئی فوت بھی ہو سکتا ہے۔ والثمرات، جو محنتیں کرو گے اللہ کہتا ہے خود رزلٹ ہم چینج کر دیں گے۔ وبشر الصابرین، لیکن اگر صبر کرو گے تو خوشخبری ہے۔ الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، دنیا کی چیزیں میں تم سے لوں گا، تم نے آگے سے کیا کہنا ہے، انا للہ وانا الیہ راجعون، اے اللہ ہم تیرے ہیں، تیری طرف ہی آنا ہے، لے لے سب کچھ، بے شک لے لے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون کا پتہ نہیں کیا مطلب سمجھا ہوا ہے، کہ پتہ نہیں اتنی دفعہ پڑھیں گے تو چیز مل جائے گی، نہیں، راضی ہونے کا مطلب ہے، ان للہ و انا الیہ راجعون کا مطلب ہے کہ راضی ہو جاؤ جو اللہ نے مصیبت بھیجی ہے اس کے اوپر، کہ یا اللہ تیرے ہی ہے، تیری طرف ہی آنا ہے، تیری مرضی۔ ان للہ و انا الیہ راجعون کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بجلی چلی گئی ہے تو 25 دفعہ پڑھیں، 27 دفعہ پڑھیں تو بجلی آ جائے گی، موبائل نہیں مل رہا تو اتنی دفعہ پڑھیں تو موبائل مل جائے گا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون کا مطلب ہے راضی ہو جاؤ کہ اللہ نے مصیبت بھیجی ہے تو وہی ٹالنے والا ہے، وہ چاہے تو اسی حال میں رکھے، اللہ تیرے لیے ہیں، تیری طرف ہی آنے، کسی لجاجیت کا قائل نہیں ہے، کسی چکنی چپڑی چیز کا قائل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سیدھی بات کہہ رہا ہے، اور ایک بار نہیں کہہ رہا، بار بار کہہ رہا ہے، بار بار کہہ رہا ہے، بار بار کہہ رہا ہے۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ، کیا تم لوگوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ ہم تمہیں آخرت کی جنت دے دیں گے؟ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ، اور تمہیں وہ آفتیں نہیں آئیں گی جو تم سے پہلے لوگوں کو آئی تھی؟ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ، ان کے اوپر مصیبتیں آئیں، بلائیں آئیں، وَالضَّرَّاءُ، انہیں ضرر پہنچے، تکلیف پہنچی، وَزُلْزِلُوا، یہ اللہ کہہ رہا ہے، وَزُلْزِلُوا، اور ہم نے انہیں ہلا کے رکھ دیا، حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ، اتنا ہلایا، اتنا جھنجھوڑا، اتنا آزمایا کہ اللہ کے رسول نے خود کہہ دیا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو پچھلے نبیوں اور رسولوں کا بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کے رسول، والذین آمنوا معہ، اور ان کے ساتھ ایمان لانے والے پکار اٹھے، متى نصر اللہ، کہاں ہے اللہ کی مدد، کہاں رہ گئی، متى نصر اللہ، اللہ کی مدد کہاں رہ گئی، متى نصر اللہ، اللہ کی مدد کہاں رہ گئی، رسول خود پکار اٹھے، اس قدر آزمائے گئے، اس قدر جھنجھوڑے گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ جواب بھی دیتا ہے محمد الرسول اللہ ان کے ساتھیوں کے لیے بھی، امام مہدی اور ان کے ساتھیوں کے لیے بھی، پچھلی امتوں کو بھی یہ جواب دیا اللہ تعالیٰ نے، ہر اللہ کے رستے میں جد و جہد کرنے والے کے لیے بھی، ہر الخلافہ کی طرف ہجرت کر کے آنے کی کوشش کرنے والے کے لیے بھی، کہ الا ان نصر اللہ قریب، ایمان ہونا چاہیے، ایمان لانا چاہیے، ایمان کا مطلب
آسائشیں نہیں ہیں، یقین الا ان نصر اللہ قریب، کوئی شک کی نہیں، کوئی شک کی نہیں، اللہ کی طرف سے گارنٹی ہے کہ بہت قریب ہے اللہ کی مدد. 40 سال حضرت یوسف علیہ السلام جیل میں رہے تو وہ تو چوتھے گھنٹے میں سوچ رہے ہوں گے کہ اللہ کی مدد کہاں ہے، چوتھے منٹ میں سوچ رہے ہوں گے اللہ کی مدد کہاں ہے، پھر جب 40 دن گزرے ہوں گے تو سوچ رہے ہوں گے متاع نصر اللہ، اللہ کی مدد کہاں ہے، پھر 4 مہینے گزرے ہوں گے تو سوچتے ہوں گے اللہ کی مدد کہاں ہے، 4 سال گزرے ہوں گے، 40 سال گزرے ہوں گے تو سوچتے ہوں گے اللہ کی مدد کہاں ہے. اللہ کا جواب چوتھے منٹ میں بھی یہی تھا، الا ان نصر اللہ قریب، اللہ کی مدد آ رہی ہے، بس آ رہی ہے. چوتھے منٹ میں بھی یہی تھا، چوتھے گھنٹے میں بھی یہی تھا، چوتھے دن میں بھی یہی تھا، چوتھے ہفتے میں بھی یہی تھا، چوتھے مہینے میں بھی یہی تھا، 40ویں دن میں بھی یہی تھا، 40ویں مہینے میں بھی یہی تھا، اور 40ویں سال میں بھی یہی تھا. اللہ جانتا تھا کہ اللہ کی مدد کہاں ہے. جب 40ویں سال کا وہ وقت آیا ہوگا جب انہوں نے نکلنا ہوگا، الا ان نصر اللہ قریب، اللہ نے ثابت کر دیا کہ یہ قریب ہے اللہ کی مدد. اور اللہ کا اصول ہمیشہ سے ان مع العسر یسرا، اے یوسف ہم نے تجھے تکلیف دی ہے تو جا تو آج سے ہم نے تجھے ذمہ دار بنا دیا، اس کافروں کے ملک میں بنا دیا، جن سے تجھے جدا کیا تھا ان سے جوڑ دیا. اللہ کے ہاں تو اس زمین کے 1000 سال کے برابر اللہ کا ایک دن ہے. اللہ ان نصر اللہ قریب، 40 سال کیا ہے ایک دن میں، اللہ جانتا ہے قریب کیسے امید رکھنی ہے. ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، ایمان ہونا چاہیے، اگر ایمان ہے تو ولا تہنوا ولا تحزنوا، نہ گھبراؤ، نہ رکو، نہ غم کرو، وانتم الاعلون، اللہ کا وعدہ ہے کہ تم جیتو گے، تم جیتو گے، تم جیتو گے، وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، گارنٹی ہے، ایمان میں شک نہیں پڑنا چاہیے، کہیں کنفیوز ہی نہ ہو جاؤ، کہیں کنفیوز ہی نہ ہو جاؤ، یو کے کی شہریت نہ ملی تو پتہ نہیں اللہ شاید کھانا نہ کھلائے، امریکہ کے کا گرین وی وہ کیا ہوتا ہے، گرین کارڈ نہ ملا تو شاید پتہ نہیں اللہ نے پاکستان میں اللہ کی سپلائی ہو نہ ہو، بینک کی نوکری جا رہی ہے تو پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے سارے پیسے آئے بینک والوں نے اللہ سے لوٹ لیے ہیں، شاید اللہ دے نہ سکے باہر، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ من ذالک. ہم سب 99.99999 شاید اس سے بھی زیادہ کا حال یہی ہے کہ بھگوان تو بھی ہاتھ رکھے. بتایا نا آپ کو وہ واقعہ، ہندو کی اور مسلمان کی شرط لگ گئی کہ کس کا خدا سچا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا ہے، بتایا ہوا ہے کہ اللہ بندے کو اس کے گمان کے مطابق ملتا ہے. اگر اللہ کو چھوڑ کے کسی بت سے امید لگائے گا تو اللہ اس کو اس میں مبتلا کر دے گا، جا تو پھر اس سے لے لے. اللہ کو چھوڑ کے کسی قبر پہ سجدہ کرے گا، عمران خان نے کیا، اللہ نے ویسے بھی اس کو وزیر اعظم بنا ہی دینا تھا، اس نے پہلے سجدہ کر دیا، اللہ نے کہا جا پھر تو یہی سوچ لے کہ اس کی وجہ سے تجھے ملا ہے، تو وہ پھر نکالا گیا تو پھر دوبارہ اس نے جا کے سجدہ کر دیا کہ شاید یہ قبر والا پھر بنا دے، تو اب بنائے نا قبر والا اس کو دوبارہ، ابھی کی بنائے نا، ابھی کیوں نہیں قبر والا اس کو جیل سے نکال رہا، ابھی قبر والا کیوں نہیں اس کو پرائم منسٹر بنا رہا. یہ وہی حساب ہو گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے، جب کافر بادشاہ نے، نمرود تھا نا، کہ اس نے کہا کہ میں خدا ہوں، میں جس کو چاہتا ہوں زندہ کرتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں مارتا ہوں، تو پھر اس نے ثابت بھی کیا، 2 قیدی لائے گئے، ایک کو موت کی سزا ہوئی ہوئی تھی اس کو آزاد کر دیا، ایک کو کچھ نہیں تھا اس کو موت دے دی، نے کہا یہ دیکھو جس کو چاہوں زندہ کروں، جس کو چاہوں مار دوں. تو حضرت ابراہیم نے آگے سے کہا کہ میرا رب سورج مشرق سے نکالتا ہے، تو ذرا مغرب سے نکال کے دکھا دے. پھر اللہ قرآن میں کہتا ہے فبوہت الذی کفر، ششدر رہ گیا کہ یہ کیا ہوا ہے میرے ساتھ، سوچا ہی نہیں تھا اس نے. تو ابھی عمران خان کے ساتھ بھی وہی معاملہ ہو گیا، وبوہت الذی کفر، ششدر رہ گیا ہے، ابھی بنائے نا، ابھی اس کو چیلنج ہے کہ قبر والا تمہیں بنا دے وزیر اعظم دوبارہ، ذرا بنائے نا. تو اس کا بھی حال یہی ہے، وبوہت الذی کفر، ششدر رہ گیا کہ یہ میرے ساتھ ہوا کیا. تو اس کا معاملہ کیا ہوا کہ ہندو اور مسلمان کا، کہ
ہندو امید بتوں سے لگاتے ہیں، اللہ مبتلا کر دیتا ہے۔ تو اس نے بڑا یقین کیا کہ میرا جو شرکیہ مذہب ہے وہ صحیح ہے، وہ بھگوان میرا صحیح ہے۔ تو مسلمان کو، اکثر مسلمانوں کا جو حال ہے، منہ سے جتنا مرضی دین کا، ایمان کا دعوے کرتے رہے، اندر سے شک میں، اندر سے منافق ہیں، تو اپنے دین میں شک میں ہوتا ہے مسلمان۔ تو اس نے شرط لگا لی، تو ہندو کو زیادہ ہی کچھ یقین تھا، تو شرط یہ لگی کہ جو اس پہاڑی سے کود گیا اور زندہ بچ گیا وہ جیت جائے گا، اس کا دین سچا ہوگا۔ تو اللہ نے مبتلا کرنا تھا دونوں کو، تو چھلانگ لگا دی پہلے۔ وہ ہندو نے کہا میں پہلے لگا دیتا ہوں، جس بات میں آ کے اس نے چھلانگ لگا دی وہ بچ گیا، اس نے امید لگا لی تھی بتوں سے، اللہ نے مبتلا کر دیا وہ بچ گیا۔ تو جس کو ایمان میں شک ہو وہ تو ایمان نہیں ہے، وہ کافر ہے۔ اور یہ حال مسلمان کا تھا، اس کو اپنے ایمان میں شک تھا، ویسے ہی شک تھا۔ تو اب اس کے چھلانگ لگانے کی باری آئی، تو وہ اور شک میں پڑ گیا کہ یہ بچ گیا اب۔ تو اب اس نے چھلانگ لگائی، تو جب ہندو نے اپنے بھگوان سے مدد مانگی تھی تو اللہ نے ڈھیل دے دی، مبتلا کر دیا، اس کو بچا دیا۔ تو اب مسلمان نے چھلانگ لگائی ہے، تو وہ چھلانگ لگاتے ہوئے کہہ رہا ہے یا اللہ مدد۔ ابھی نیچے لگنے لگا تو اس نے سوچا کہ یار اور ایمان میں شک میں پڑ گیا، تو لگتے لگتے نیچے نا، لگنے سے فوراً پہلے کہتا ہے بھگوان ذرا تو بھی دھیان رکھی، اس نے دیکھا تھا بچ گیا نا وہ پہلے والا، تو اللہ نے مبتلا کر دیا، کفر میں ہو گیا۔ تو اب وہ گرا، وہ مر گیا، کیونکہ اس کے اوپر شک تھا، کفر کی موت مرنا تھا، مر گیا۔ ایمان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ آپ کے لیے معجزے کرتا رہے۔ اللہ آپ کو اگر کوئی ایمان لے کر آئے گا تو اللہ تعالیٰ پوری دنیا کا اسے حکمران بنا دے گا، اس کی مرضی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بنا دیا، اس کی مرضی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہ کے گھر میں پیدا کیا، بادشاہ ہی بنا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کو غلاموں کے گھر میں پیدا کیا، شہزادہ بنا دیا، پھر ملک بدر کروا دیا، پھر بادشاہ پھر بنا دیا، مرضی اس کی، کوئی کسی کا وہ تو نہیں ہے۔ تو ہم سب کا حال یہی ہے کہ اللہ پہ ایمان ایسے ہی ہے کہ بھگوان تو بھی ہاتھ رکھی، نعوذ باللہ، سما نعوذ باللہ، اندر سے سب مشرک ہے۔ کہنے کو اللہ پہ ایمان ہے اور بینک کی نوکری نہیں چھوڑے، سودی کاروبار نہیں چھوڑے، حرام کاری نہیں چھوڑے کہ میں کہیں بھوکا نہ مر جاؤں۔ یعنی ان کو اندر سے اس کاروبار کے اوپر، ان اسباب کے اوپر یقین ہے۔ تو یہی تو شرک ہے، اور کیا شرک ہے؟ بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے۔ ویسٹ میں جتنے لوگ جاتے ہیں دارالامان کو چھوڑ کے، دارالاسلام کو چھوڑ کے، اور خلافت میں ہونے کے، قائم ہونے کے باوجود کتنے لوگ ہیں، ابھی ان کا یہ معاملہ ہے، ان کو پتہ ہے یہاں آنا چاہیے، منہ سے مانتے بھی ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ یہاں وہاں کے وظیفے شاید نہ رک جائیں، وہاں کی شہریت سے کہیں ہم پیچھے نہ رہ جائیں۔ تو وظیفہ تو میں پھر وہ دیتا ہوگا، سجدہ پھر تم اس کو کرتے ہو کہ اللہ کو کرتے ہو؟ یورپ کی شہریت کو سجدہ کرتے ہو، امریکہ کی شہریت کو سجدہ کرتے ہو کہ اللہ کو کرتے ہو؟ شرک گھر میں مجسمہ پڑا اور شرک ہے، ہندوؤں سے مشابہت ہے۔ گھر میں بلا ضرورت تصویر لگی ہو، شرک ہے، کافروں سے مشابہت ہے۔ قبر کو سجدہ کرو جیسے عمران خان نے کیا، شرک ہے۔ لیکن کہنے کو مسلمان ہو، کہنے کو دعویٰ اللہ تعالیٰ کے وحدانیت کا کرتا ہو، لیکن دل میں امید کسی اور سبب سے ہو، دل میں امید کسی کافر سے ہو، دل میں امید اللہ کے علاوہ کسی اور سے ہو، کسی پیر سے ہو، کسی گورنمنٹ سے ہو، کسی جاب سے ہو، کسی سے بھی ہو، کسی سٹیٹ سے ہو، کسی شریعت سے ہو، یہ بھی شرک ہے، اس کو کون سمجھے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ نے پوچھا کہ کیا مومن کے دل میں بھی یا رسول اللہ شرک آ سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن کے دل میں بھی شرک ایسے جگہ بنا لیتا ہے اور ایسے نظر نہیں آتا کہ جیسے کسی اندھیری رات میں، اندھیرے جنگل میں، اندھیرے کالے پتھر کے اوپر ایک کالی چونٹی ہو، نہیں دکھے گا لیکن ہوگا۔ اللہ کے اوپر توکل کرنا،
اس کے اوپر چھوڑ دینا، اس کے اوپر ایمان لانا، یہ مطلوب ہے۔ یہ جب ہو جاتا ہے نا، پھر آپ کو کوئی حکومت کے خلاف نعرے لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی، پھر آپ کو کوئی بغاوت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، پھر آپ کو ٹی ایل پی کی طرح یہ نہیں کہنے کی ضرورت پڑتی کہ ہم زبان گدی سے کھینچ لیں گے، کرسی تمہارے نیچے سے نکال لیں گے، یا کسی کے سر کی قیمت لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ کو لیاقت باغ بھی نہیں بند کرنا پڑتا۔ محمد رسول اللہ نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا کے خانہ کعبہ کے باہر دھرنا نہیں دے دیا تھا۔ وہ ایمان جب ہو، وہ ایمان، وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جس کے دل میں شرک کا شائبہ تک نہ ہو، امید صرف اللہ سے ہو، جب اللہ کا حکم آ جائے ان فرو خفافا وثقالا، یہ نہ دیکھے کہ میں ہلکا ہوں یا بوجھل، یہ نہ دیکھے کہ میرے اوپر بوجھ ہے یا میں آسانی سے آ رہا ہوں، یہ نہ دیکھے کہ میرے پاس پیسے ہیں، وسائل ہیں یا نہیں ہیں، بس نکل پڑے۔ کیسے نکل پڑے؟ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، اللہ توکل کرنے والوں پہ، اللہ پہ چھوڑ دینے والوں پہ، اللہ تعالیٰ کو، اللہ ان سے بہت محبت کرتا ہے، اور جو اللہ پہ چھوڑ دے، اللہ پہ ٹرسٹ کرے، ہر چیز اللہ سے منسوب کرے، ہر امید اللہ سے رکھے، پریکٹیکلی بھی اور دل کے اندر بھی، فَهُوَ حَسْبُ، اللہ نے خود گارنٹی دی ہے کہ میں پورا ہو جاؤں گا، میں لازمی تمہیں پورا ہو جاؤں گا، نہیں بھوکا رہنے دوں گا، اگر رہنے بھی دیا تو بشئی من الخوف والجوع، وہ آزمائش ہوگی، بشئی تھوڑی سی ہوگی۔ یہاں پہ ہجرت کر کے آنے کے بعد آپ سب کو لوگوں سے کیا چھپانا، میں آپ بھوکے نہیں رہے، میں نے اور آپ نے نمک مرچ کے ساتھ روٹی نہیں کھائی، گھاس کھاتے کھاتے کیا ہم رہ نہیں گئے، لیکن کیا ہڈیاں نکل آئی ہیں، کیا ہو گیا، مر گئے ہیں، یا لوگ نوچ کے کھا گئے ہیں، کیا ہو گیا، گزر گئے، وہ دن بھی گزر گئے۔ آج بھی اگر کسی کو اللہ نے آزمایا تو وہ بھی گزر جائے گا۔ مَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ، اللہ کے اوپر توکل کر لیں، دلوں سے شرک کی بیماری کو نکال دیں، اور اللہ بالکل کوئی لجاجیت نہیں کرا رہا، کوئی چکنی چپڑی نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا ہے کہ تم نے کیا سمجھ رکھا ہے، جیسے پچھلے لوگوں کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا گیا تھا، تم نہیں جھنجھوڑے جاؤ گے، اور اللہ کی شان ایسی ہے، بتا یہ رہا ہے کہ ہم چاہیں تو تمہیں پچھلے لوگوں کی طرح جھنجھوڑ دیں، پھر تمہیں جنت کی طرف لے کر جائیں، لیکن پریکٹیکلی وہ رحمان ہے، کہتا ہے لیکن اتنا آزماتا نہیں ہے۔ پھر ساتھ دعا بھی سکھا دی، ربنا ولا تحمل علینا اسرن کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بہ، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، دعا بھی سکھا دی کہ اللہ خود قرآن میں سکھا رہا ہے کہ میں تمہیں ڈالوں گا بوجھ، ڈال سکتا ہوں، میری مرضی، چیک کروں گا، لیکن ساتھ دعا بھی سکھا دی کہ اے اللہ ہمارے اوپر وہ بوجھ نہ ڈالیے جو پچھلی امتوں پہ ڈالی تھی، ربنا ولا تحمل علینا اسرن کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی، اور وہ بوجھ بھی نہ ڈالیو جو ہم اٹھا نہ سکیں۔ خود دعا سکھا دی، اور یہ دعا ایسی ہے کہ یہ قبول شدہ ہے۔ محمد رسول اللہ کی امت کو اللہ تعالیٰ نے بڑا بڑا رحمت کا معاملہ کر دیا ہے، ان کے اوپر نہ اللہ وہ بوجھ ڈال رہا ہے پچھلی امتوں جیسے، نہ اللہ تعالیٰ ان کو ایسے جھنجھوڑ رہا ہے، بس ایمان اور توکل کی ضرورت ہے، اللہ نواز رہا ہے، لیکن وعدہ نہیں کیا کہ دنیا میں نوازوں گا، کہیں نہیں کہا کہ دنیا کے اندر میں تمہیں بادشاہ بنا دوں گا، لیکن نواز دیتا ہے۔ سوراقہ بیچارہ صحراؤں میں جا کر خوار ہو کے اپنے کام کرتا تھا، جو بھی معاملات کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے کسریٰ کے کنگن من پہنا دیا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر دیا، بغیر قرآن میں وعدہ کیے، محمد رسول اللہ کی زبان سے بشارت اس کو دلوا دی تھی، رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔